बिल्कुल माल करने पहले आए नहीं वो तो किसी वो नहीं दस यार नहीं कौन दस जिले के पैसे के बारे में जो दादो से सारी गल नहीं दस यार सारी गल नहीं दस जब मालूम तो खा जाते हैं अब नहीं तो बाकी करते हैं सारी गल सिद्धि दास ना मालूम मालूम सिद्धि दास मुझे मारता है मुझे आपके मारा सिद्धि दास सिद्धि दास बिल्कुल माल कितने दिन पैसे पैसे जो लै नहीं ते कोई किस कर दे लै नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अनस कुंदर। आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। नाज़रीन, चंद रोज़ पहले एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया शदरे के अंदर, जिसके अंदर चंद लोगों ने बड़ी बेरहमी के साथ, बड़ी बेदर्दी के साथ एक बुज़ुर्ग इंसान को तशद्दुद का निशाना बनाया और उनको डंडों के साथ मारते रहे और साथ ही साथ गन पॉइंट पे उनको ब्लैकमेल करते रहे। तो नाज़रीन, मेरे साथ मौजूद हैं एहसान खान न्याज़ी साहब, जो कि ऐसे केसेस के अंदर लोगों की हेल्प करते हैं और बेसहारा लोगों का सहारा बनते हैं। तो उनसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। किसी भी अमीर को ये हक़ है कि वो किसी भी गरीब इंसान को तशद्दुद का निशाना बना ले। देखें, महज़ब माशरे सिविलाइज्ड मुल्कों में तो ये नहीं होता। इनफैक्ट अगर इस तरह की चीज़ किसी सिविलाइज्ड मुल्क में, वहाँ माशरे उठ जाते हैं और जो अमीर ज़्यादा ऐसी हरकत करे उसके ख़िलाफ़ सोशल बॉयकॉट होता है, उसकी शक्ल नीलाम हो जाती है और वो सोशल बॉयकॉट की तरफ चला जाता है। अभी सोशल बॉयकॉट का कॉन्सेप्ट ये पाकिस्तान में भी नहीं आया। यहाँ मसला ये कि ऐसे लोगों को ना सराहा जाता है, उनकी वजाहत लेते हो यार गुस्से में आ गया था, तैश में आ गया था, लेकिन हकीकत में जालिम की दुनिया में जगह नहीं है। सिविलाइज्ड माशरों की बात करूँ, पंजाब में ख़ास तौर पे और सिंध में मैंने देखा है कि यहाँ ना जो क्लास गैप है ना, इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा डेली के मतलब हर हफ्ते 2 मसले होते हैं इधर हमारे यहाँ। तो आपने इस वीडियो को देखा है, 5 लोग हैं जो तशद्दुद का निशाना बना रहे, डंडों के साथ मार रहे हैं और साथ ही साथ गन पॉइंट पे वो ब्लैकमेल करके एक प्रॉपर्टी का मामला था। देखिए, प्रॉपर्टी का मामला भी हो, कानून तो हाथ में नहीं ले सकते और इसमें कोई शक नहीं कि हमारी अदालतें, हमारे पटवारी से शुरू होता है काम, ज़मीनों के मसलों में ऐसे खौफनाक किस्म के इश्यूज़ क्रिएट कर देते हैं कि हम सारी उम्र लोग लड़ झगड़े 20-30 साल आप अपनी ज़मीन के लिए लड़ो, फिर केस जीतते और अगले को सज़ा भी नहीं होती कि तूने 30 साल एक जगह पे कब्ज़ा रखा है या 20 साल कब्ज़ा रखा है, 10 साल कब्ज़ा रखा है, 1 साल कब्ज़ा रखा है। कानून में कुछ है ही नहीं। पटवारी को जाओ, पटवारी हर मीटिंग के पैसे लेता है आपसे। इस निज़ाम ये जो होता है ना जुल्म का निज़ाम, इसके लिए तो इस्लाम में बड़ी क्लियर आपको पता है कि ये नहीं चल सकता। और इस वीडियो में आप देखें कि कैसा खौफनाक लोग हैं। गालिबन मेरे ख्याल है वो वालिद के साथ उनका बेटा बैठा हुआ था, जी। जिसके सामने उसके वालिद को मार रहे हो यार, फिर पब्लिक में वीडियो भी निकाल दी। अब मैं वो सोचता हूँ वालिद और वो बच्चे की ज़हनी कैफियत क्या होगी। दर्द, फिजिकल पेन तो चली गई, वो तो मौके पे 2 दिन बाद ज़ख़म, हड्डी टूटी कि जुड़ जाएगी। जो ज़हनी तकलीफ़ है ना, इसको आप पाकिस्तान में अजाला ही नहीं कर सकता और करते भी नहीं हैं और कहते हैं वो क्या होता है। जितने रेप केस हैं, सेक्सुअल अब्यूज़ के केस हैं, ट्रांसजेंडर्स के जूली का मामला चल रहा है, ज़हनी दर्द का कोई अजाला नहीं। और ये खुदकुशी, पागलपन और कई 100 मसलों की तरफ बात जो जाती है, वो आधा तो जहन से है। इसमें उस बंदूक रखी सर पे बाबे के, और यार उम्र देखो बंदे की, वो तुमसे लड़ नहीं सकता, तुम लोग खट्टे कट्टे थे बदमाश। अब मसला ये है कि पर्चा कटेगा। अच्छा सर, मैंने देखा इन्फॉर्मेशन हासिल की है, लेकिन अभी तक FIR दर्ज ही नहीं हुई है और उनका ये कहना है कि वो प्रेशराइज हो गए हैं, ब्लैकमेल हो गए हैं और वो थाने की तरफ जा ही नहीं रहे हैं। ज़ाहिर है वो पागल है। जाए उन्होंने उसके बेटे, बाप बेटे को एक दूसरे के सामने के, बेटा डरता होगा बाप की ज़िंदगी के लिए, बाप डरता होगा बेटे की ज़िंदगी के लिए। हर कोई तो नहीं है कि और मुकदमा कट गया फिर। सर ऐसे हालात में फिर कानून क्या कहता है? देखिए, कानून कहता है कि पर्चा कटे, 14 दिन में अदालत पे रिपोर्ट हो। यहाँ 14 साल में नहीं रिपोर्ट जाती अगर ताकतवर के खिलाफ जा रही हो रिपोर्ट। आपको मैं बेतहाशा केस बताऊंगा, उनकी अदालत में पुलिस रिपोर्ट ही नहीं बनाती, बैक डेटेड रिपोर्टें बनती हैं फिर जब बनानी हो। अब आप इससे अंदाजा लगे पुलिस को पूछने वाला कोई नहीं है। असल मसला पता है कि 2 अदारे हैं जिनको खुली छूट है, दो कम्युनिटीज़ के अदारे बोल लें, एक पुलिस और ये दूसरा सिविल सर्वेंट्स का DMG ग्रुप्स। इनकी अकाउंटेबिलिटी नहीं है।
ان کی اکاؤنٹیبلٹی پاپا کی اکاؤنٹیبلٹی کرتا ہے بیٹا, پاپا کی کرتا ہے دادا, سیلف اکاؤنٹیبلٹی, خود ہی اپنی اکاؤنٹیبلٹی کر رہے ہیں. اب جس اپنی اکاؤنٹیبلٹی کیسے کرے گا وہ ایک حد کے بعد دیکھے گا اگر میں نے اس کو اس بات پہ پکڑا تو کل کو مجھے بھی پکڑا جاؤں گا. اے سی ڈی سی کو نہیں پکڑتا کیونکہ ڈی سی خود حرکت کرتا ہے کل کو وہی والی. ایس پی ڈی آئی جی ایس پی کو وہ نہیں کرتا کیونکہ ڈی آئی جی نے بھی کل کو وہ حرکت کرنی ہوتی ہے, آئی جی صاحب نے بھی کرنی ہوتی ہے. یہ ایک نیکسس بنا ہوا ہے جس کو خان صاحب نے کہا تھا پولیس ریفارمز, سول سروس ریفارمز, یہ جب تک نہیں ہوں گے. دیکھیں یہ انڈیپینڈنٹ 5 بندے ہوں ایسے جن کا نہ پولیس سے تعلق ہو نہ سول سروس سے ہو, ان کو میں کمپلینٹ دوں دیکھیں یار پولیس نے 14 دن سے چلان نہیں جمع کیا ہوا, کوئی تو جواب دے ہوگا. انڈیپینڈنٹ انکوائری تو ہوگی یار, میں کہتا ہوں وہاں بھی بکاؤ مال ہوں گے لیکن ہیں تو پولیس ادارے کے تو نہ ہونا. اب یہ مشرف لانا چاہ رہا تھا 2001 میں جو آج تک کبھی آئے نہیں. اچھا ماشاءاللہ بات دیکھا جاتا ہے کہ احسان خان ناظر صاحب یہ ایسے کیس کو دیکھتے ہیں اور بے سہارا لوگوں کا سہارا بننے کی کوشش کرتے ہیں, تو دوسرے لوگ تو نظر نہیں آتے ہیں ایسی کیسی کنڈیشن کے اندر. میں پرسنلی سمجھتا ہوں وکالت اور باقی پیشے بھی ہوں گے, اپنے پیشے کے بارے میں کہتا ہوں جس سے میرے اپنے وکیل دوست بھی نہیں ایگری کرتے. میں سمجھتا ہوں جب آپ کو کوئی فیس نہ دے سکے اسے فیس نہ لو. اگر وہ اپنے منہ سے کہہ رہا ہے میں نہیں تیری فیس دے سکتا تو نہ لو, لیکن کبھی کیس کو واپس نہ بھیجو. ہاں تنگ کرتے ہیں کلائنٹس, لیکن یار دیکھیں اگر کوئی بندہ پرچہ کٹوا رہا اور پرچہ نہیں کٹ رہا تو کمزور آدمی ہے. اگر وہ کمزور ہے تو اس کا مطلب مدد کرنے کے لیے وکیل ہونا تو ضروری نہیں ہے نا. وہ تو آپ اور میرے دونوں پہ فرض ہے. آپ مائک کے تھرو مدد کرو گے, میں اپنے کالے کوٹ کالی ٹائی کے تھرو مدد کروں گا. دیکھیں ہم دنیا میں پیسہ کمانے نہ آئے تھے نہ آئے ہیں, نہ آپ آئے ہو نہ میں آئے ہوں. اس دن پتہ نہیں کس کی مجھے پتہ چلا ڈیتھ ہوئی, میرے ذہن میں نہیں آ رہا, ہمارے ملک کا کوئی بندہ تھا, پتہ چلا 15-16 کروڑ اس کے اکاؤنٹ میں پڑے ہوئے تھے. تو میں سوچ یہ رہا تھا کہ کتنی بڑی رقم ہے, اس کا 4-5 سال نکلنا تھا اس میں. لیکن یہ جس کام جو ہم نے ساتھ لے کے جانا وہ یہ لوگوں کی خدمت. نہ ان انکل کے, یہ انکل کسی دن دروازہ کھٹکھٹائیں, وہ جو 5 بندے ہیں ان کو جب تک انکل کے گوڈوں پہ مافیا نہ منگواؤں تو مجھے بھی چین نہ ہے. مجھے مزہ آتا ہے اس چیز کا, اس کا مجھے نشہ ہے. لیکن اگین بات وہ ہے کہ ہم تو اویلیبل ہیں اور ہوتے ہیں لوگ ہیں, مطلب کم ہیں مجھے لگتا ہے پرسنلی. لوگوں کو آنا چاہیے سامنے, بلکہ میرے ساتھ جوڑو ہاتھ. میں اکیلا کچھ بھی نہیں, میں تو چاہتا ہوں ہر ڈسٹرکٹ میں ایک ایسا بندہ ہو جو میرے ساتھ کم از کم کنیکٹڈ ہو, میں اسے قصور کا کام دوں, وہ مجھے لاہور کا کام دے, اور یہ سلسلہ جاری رہنا چاہیے. خدمت خلق ہے جی. اچھا کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ جو احسان خان ناظر صاحب ہیں پبلکسٹی لینے کے لیے کام کرتے ہیں. دیکھیں ان کی بات اپنی جگہ ٹھیک ہوگی, اس کی وجہ یہ لوگ سمجھتے نہیں, میں کیسز بہت کرتا ہوں. وہ ایک کیس دیکھتے ہیں میرا جو ان کو سوشل میڈیا پہ نظر آتا ہے, اور سوشل میڈیا پہ یاد رکھیے میں صرف اس کیس کو لے کے جاتا ہوں میں جہاں بند گلی ہٹ کر جاؤں. ملک ریاض کا کیس تھا, ایف آئی آر نہیں کٹ رہی تھی, میں سوشل میڈیا پہ آ گیا. اور یہ ابھی جولی کا کیس چل رہا ہے ٹرانسجینڈر کا, جب پولیس نے ایف آئی آر کارڈ بھی فیبریکیٹڈ میں سوشل میڈیا پہ لے آیا کیونکہ کٹ گئی نا بند گلی, اب ریورس تو نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے بیل ہو جائے گی جولی کی, لیکن اگین غلط ایف آئی آر کا ازالہ کس نے کرنا تھا؟ پولیس نے. اکاؤنٹیبلٹی, پولیس کی اکاؤنٹیبلٹی میں نے ابھی آپ کو بتایا ہے ہی نہیں. اتنی خوفناک بات ہے, پولیس کو کچھ بھی نہیں کر سکتی. میکسیمم پتہ ہے کون ہوتا ہے, کبھی بم پھٹے نا اور سیکورٹی لیپس ہو جائے, سسپینڈ پتہ ہے کون ہوتے ہیں؟ اگر تو خبر بن گئی ہے, خبر ہے 1 دن کی تو ڈی ایس پی ایس ایچ او فارغ ہوگا. اگر 2 دن کی ایس پی ہو جائے گا, اگر 10-12 دن کی میکسیمم ایس ایس پی ہو جائے گا. ڈی آئی جی آئی جی کو مجال ہے, سسپینڈ ہو کے کسی اور جگہ چلے جاتے ہیں. اچھا یہ بتائیں کہ آپ کو ڈر نہیں لگتا ہے ایسے کیسز میں؟ نہیں, کیونکہ لوگ تو بڑا ڈرتے ہیں, لوگوں کو دھمکیاں ملتی ہیں. ڈرنا چاہیے بھی نہیں ہے, ڈرنا چاہیے بھی نہیں, اور جو ڈر گیا وہ تو بھر گیا نا, پھر تو پسل کے کھا جائیں گے. ملک ریاض دھمکیاں بھی آتی ہیں لوگوں کی طرف سے. مجھے, میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا تھا نہیں آتی, لوگ شاید ڈرتے ہیں دھمکی. اچھا تو اب اس کیس میں کیا ہو سکتا ہے؟ اس میں میرا خیال تھا اب تک ایف آئی آر ہونی چاہیے, لیکن اگین مسئلہ یہ ہے کہ اگر وہ بابا اور وہ بیٹا اپنے حق کے نہیں لڑیں گے تو ہم نہیں کھڑے ہو سکتے. ہم نہیں حق کے اور سچ, مطلب اگر آپ اپنے رائٹ کے نہیں لڑو گے تو میں کیسے لڑ سکتا ہوں. ٹھیک ہے, تھینک یو. تھینک یو. جی ناظرین, آپ نے ان کی گفتگو سنی اور ان کا یہ کہنا ہے کہ میں
یہ کیس لڑنے کے لیے تیار ہوں. اگر میرے سے کوئی رابطہ کرتا ہے اور فری آف کاسٹ جو ہے یہ میں کیس لڑوں گا. لیکن ناظرین ابھی تک ایف آئی آر درج نہیں ہوئی ہے اور ہم نے انفارمیشن حاصل کرنے کی کوشش کی ہے لیکن کوئی ابھی جو ہے انفارمیشن بھی وصول نہیں ہوئی ہے. تو نیب صاحب کی یہ کہنا ہے کہ میں یہ کیس لڑنے کے لیے تیار ہوں, فری آف کاسٹ جو ہے اپنی سروسز دینے کے لیے تیار ہوں. اسی کے ساتھ اپنے میزبان کو دے اپنا بہت سا خیر دعا میں. اللہ حافظ.